बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अल्लाह से ढेरों दुआओं के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत के साथ हों, खुश हों, आबाद हों और अपनी ज़िंदगी को बहुत अच्छे तरीके से गुजार रहे हों। आजकल आपसे रोज़ाना मुलाकात नहीं हो रही, हमारी मसरूफ़ियत कुछ इस तरह की है कि मुमकिन नहीं हो रहा रोज़ाना मुलाकात करना। आज हम निकले हैं, रात का काफ़ी वक्त हो गया, तकरीबन 10 बजे हैं रात के, और हम जा रहे हैं अपने भाई से मिलने के लिए जो सऊदी अरेबिया में कुछ दिन के लिए आए हैं। मेरे ख्याल 6 या 7 दिन के लिए। उनके पास वक्त इतना नहीं था कि वो हमारे पास आ सकते, तो इसलिए हमने ये सोचा कि हम थोड़ी देर के लिए उनसे मिल लें। दिन तो बहुत मसरूफ़ियत में गुजरा और वो मुसलसल बिज़ी रहे, लेकिन अब चूँकि कुछ वक्त हुआ है तो हमने सोचा है कि हम चक्कर लगा कर आते हैं। साथ साथ आपको रियाज़ के ये खूबसूरत मनाजिर भी दिखा रहे हैं। रोशन शहर है, रात को भी बहुत खूबसूरत लगता है और कितना सुकून है, किस कदर इत्मीनान है। सड़कों पर भी इस वक्त इतनी ज़्यादा गहमा गहमी नहीं है, रश काफ़ी कम हो गया है और हर तरफ रोशनी है। ये भी अल्लाह का एक शुक्र है कि इतना अमन और सुकून है कि आप दिन रात के किसी भी हिस्से में बाहर निकलें, ये फ़िक्र नहीं होती कि कोई मसला हो जाएगा या कोई परेशानी हो जाएगी। अल्लाह का शुक्र है कि बड़े आराम और इत्मीनान के साथ जो है वो सफ़र किया जा सकता है। अक्सर तो ये होता है कि अब चूँकि मौसम भी बदल रहा है और गर्मी शुरू हो गई है, बल्कि होने वाली है, इसमें जब हम हरम भी जाते हैं तो हम रात के सफ़र को प्रेफर करते हैं, इसलिए कि रात को मौसम काफ़ी ठंडा होता है और उसमें ये मसला भी नहीं होता कि खुदा न खास्ता दिन में गाड़ी जो है वो उसका इंजन गर्म हो जाए या उसके टायर जो हैं वो ज़्यादा गर्मी में बर्स्ट होने का खदशा होता है, तो ये एक मसला भी हल हो जाता है। मेरा ख्याल है कि हम बस अब पहुंच गए अपनी डेस्टिनेशन पे। गाड़ी की पार्किंग हम तलाश कर रहे हैं। हमारे पास तो मौसम गर्मी थोड़ी सी आके फिर दोबारा बेहतर हुआ है, लेकिन पाकिस्तान में आजकल काफ़ी गर्मी शुरू हो गई है, बस अल्लाह खैर करे। जी बिल्कुल, हम अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंच गए हैं, लेकिन अब हम ढूंढ रहे हैं पार्किंग। पार्किंग मिलेगी तो हम फिर जाएंगे अंदर, और बस फिर यही है। आजकल रमज़ान की भी बहुत थोड़े दिन रह गए हैं और सबकी तैयारियां शुरू हो गई होंगी रमज़ान की भी। ख़ास तौर पे अपने आप को रिमाइंड कराना और याद कराना कि शहर मुबारक यानी बेहतरीन महीना जो साल का है अल्हम्दुलिल्लाह, वो बस अब चंद ही दिन की दूरी पर है। इस बार हम ये सोच रहे हैं कि रमज़ान से पहले 2 चीज़ों का ख्याल रखना बड़ा ज़रूरी है, यानी 2 चीज़ें जो हम अपने लिए रखेंगे, जिनको ख़ास तौर पर जो है वो दोहराया जाए और अपने आप को याद भी कराया जाए। वो एक तो सूरह हुजरात है और एक सूरह माऊन है। सूरह हुजरात में अल्लाह ताला ने बहुत सारी अच्छी बातें बताई हैं, जैसे ये है कि तजस्सुस ना करो, किसी की गीबत ना करो, चुगली ना खाओ, जो है लोगों के बारे में बहुत ज़्यादा बदगुमानी ना की जाए। इसलिए कि जब हम सोचते हैं तो समटाइम्स हम ओवर थिंकिंग के ऊपर आ जाते हैं और ओवर थिंक करते हुए हम बहुत दूर तक चले जाते हैं। कई बार तो यही ओवर थिंकिंग ही हमारे ताल्लुकात की खराबी का बायस बनती है। इससे बचने की बहुत ज़रूरत है, और इसी तरह से अफवाहें जो हैं उनसे बचने की बहुत ज़रूरत है। ये देखिए कितना खूबसूरत व्यू नज़र आ रहा था, और हमारी हो गई मुलाकात, बहुत सारी बातें हुई, बहुत सारे हालात पता चले और सबकी खैर खैरियत मालूम हुई अल्हम्दुलिल्लाह। और अब हम आ रहे हैं वापस, और वापसी का सफ़र भी वैसा ही रोशन है जैसा जाते हुए था। हालांकि इतनी रात हो गई है लेकिन बिल्कुल अंदाज़ा नहीं हो रहा। तो जिन शहरों में अमन और सुकून होता है उनमें वाकई दिन और रात जो है वो अल्लाह का शुक्र है कि बहुत अच्छे गुजरते हैं। हम बात कर रहे थे सूरह हुजरात की, तो इसमें बहुत सारी अच्छी बातें हमें बताई गई हैं, और इसी तरह से खामखा बिला वजह किसी का मजाक उड़ाना, इससे बचने की भी हिदायत की गई है। इसलिए हमें ये लगा कि सूरह हुजरात हमारे अखलाक को और हमारी डीलिंग्स को, लोगों के साथ हमारे ताल्लुकात को, मामलात को, कम्युनिकेशन को बेहतर बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है। इसी तरह सूरह माऊन बिल्कुल छोटी सी सूरत है जो हम अपनी नमाजों में भी पढ़ते हैं, और उसमें भी एक बात जो हमें बड़ी फैसिनेट करती है और हम सोचते हैं कि देखें अल्लाह ताला ने इसका जिक्र कुरान में कर दिया, वो ये है कि उन लोगों को वईद की गई है जो मांगने की चीज़ें
آرائیتن نہیں دیتے. یعنی اگر کوئی ہمسایہ آ گیا ہے, کوئی ساتھ والا آ گیا ہے تو کوئی چیز لینے کے لیے چھوٹی, جیسے نمک ہے, چینی ہے, کوئی گھر کے استعمال کا برتن ہے, کوئی لائک ایکوپمنٹ ہے یا کوئی اس طرح کی چیز ہے جیسے, تو وہ چیزیں جیسے ہمسائے ایک دوسرے سے مانگتے رہتے ہیں, یہ بے تکلفی کا ایک ذریعہ ہوتا ہے. لیکن اب جیسے جیسے ہم سمجھتے ہیں کہ ہم زیادہ تہذیب کو اپنا رہے ہیں, ان چیزوں سے ہم ذرا دور ہٹتے جا رہے ہیں. ہم اس کو بڑا محسوس کرتے ہیں کہ فلاں نے ہم سے یہ چیز مانگ لی یا ہمیں دینی پڑی, یا ہم خود بھی ہچکچاتے ہیں, جھجکتے ہیں چیز مانگتے ہوئے کہ وہ ہمارے بارے میں کیا سوچے گا. حالانکہ یہ آپس میں بے تکلفی اور دوستی کا ایک اظہار بھی ہے, اور ہمیں ہماری بے بسی بھی یاد کراتی ہے کہ ہم اتنے پرفیکٹ نہیں ہیں کہ ہمیشہ ہر چیز ہمارے پاس موجود ہو. کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہماری ساری پلاننگ کے باوجود, اپنی ہر گروسری کو, ہر ضرورت کو وقت پر کرنے کے باوجود بھی ہمیں کسی کی ضرورت پڑ جائے اور کسی کو ہماری ضرورت پڑ جائے. یہ جو کمیاں ہوتی ہیں نا زندگی میں, یہ انسان کو تھوڑا عاجز رکھتی ہیں اور اس کو یہ سکھاتی ہیں کہ تم بھی کمزور ہو سکتے ہو, تاکہ تم پھر اپنے آپ کو بہت زیادہ جو ہے وہ اوپر نہ لے جاؤ. تو یہ اچھا ہوتا ہے, یہ زندگی کے چھوٹے چھوٹے مسئلے اور مسائل جو ہیں وہ ہمارے تعلقات کا اور ہماری کمیونیکیشن کا ایک بہترین ذریعہ بھی ہوتے ہیں. واپسی کا سفر ہو رہا ہے اور موسم بہت اچھا ہے. ہوا یہاں پر بہت تیز چلتی ہے ریاض میں. جب ہم اپنی کھڑکی کھولتے ہیں, شیشہ کھولتے ہیں گاڑی کا, تو اتنی تیزی سے ہوا آ رہی ہے کہ ہمارے کان بند ہو رہے ہیں, اور اس کے ساتھ گاڑی تھوڑا سا جو ہے وہ شیک بھی کرتی ہے. یہ دیکھیے آپ کو شاید ہوا کی آواز آ رہی ہو, بہت تیزی سے آتی ہے. اس لیے زیادہ بہتر یہی ہوتا ہے کہ شیشے بند ہی رکھے جائیں تاکہ گاڑی جو ہے وہ امبیلنس میں نہ ہو, اور باہر سے جو بہت تیزی کے ساتھ ہوا آتی ہے وہ چہرے کے اوپر بھی پڑتی ہے. اور یہ ہمارا جی بس گھر کافی ہمارا یہاں سے دور ہے, ہمیں تقریباً 30 منٹ لگیں گے واپس پہنچنے میں. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ اس وقت ٹریفک نہیں ہے بالکل, اور یہ وہ روڈ ہے جو ایئرپورٹ روڈ ہے. ہمارے گھر سے ایئرپورٹ جانے کے 3-4 راستے ہیں, جن میں سے ایک راستہ یہ ہے جس پر ہم گئے ہیں, اور اب ہم اسی پر واپس آ رہے ہیں. اس لیے جو ہے وہ رات کے وقت چونکہ جو بڑی ٹریفک, ہیوی ٹریفک ہے, جیسے جو بڑے ٹرالرز ہیں اور ٹرک ہیں, وہ بھی یہاں سے گزر سکتے ہیں. یہ ایک تو گزر بھی رہا ہے ہمارے پاس سے, لیکن اچھا یہ ہے کہ ویسے ٹریفک کا رش بالکل نہیں ہے. بس یہی رمضان کی بات ہو رہی تھی کہ ہم اس سے پہلے جو تیاریاں کر رہے ہیں ان میں یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں, اس لیے کہ ہمارے ہاں اخلاق کے اوپر بہت زور دیا جاتا ہے, اور ان چیزوں کو جو ہے وہ بڑی ایک وسیع پیمانے پر اس کو جو ہے وہ کنسیڈر کیا جاتا ہے. اور اخلاق صرف یہ نہیں ہے کہ ہم کسی سے بہت اچھا بول لیں, اخلاق میں بہت ساری چیزیں ہیں جو ایکچولی اٹ از فرام آور ہارٹ, یعنی ہمارے دل سے یہ چیز نکلنی ضروری ہوتی ہے, اور جب یہ دل سے نکلتی ہے تو پھر یہ سب چیزوں کو اچھا بھی کر دیتی ہے. راستے میں کافی دلچسپ چیزیں آ رہی ہیں جو ہم نے بھی ابھی تک ویسے نہیں دیکھی, اس لیے کہ یہاں پر ریاض میں اتنا کچھ ہے دیکھنے کے لیے کہ اگر آپ پلان کر کے دیکھنا بھی شروع کریں تو میرے خیال ہے اس میں بھی آپ کو سالوں لگ جائیں گے, اس لیے کہ ظاہر ہے ہر روز تو ہم باہر جا نہیں سکتے, کسی ویکنڈ کا انتظار کرنا پڑتا ہے, اور ایسا ویکنڈ جس پر کام نہ ہو, اس لیے کہ بعض اوقات ویکنڈ پر بھی کام کرنا پڑتا ہے. اس لیے ضرورت یہ ہوتی ہے کہ کوئی ایسا ویکنڈ جو ہمارے پاس فارغ ہو, اور جس میں پھر ہم پلان کریں کہ اب ہم کہاں جائیں گے, اور اس کے مطابق پھر ہم جو ہے وہ چیزوں کو, سب چیزوں کو دیکھ سکتے ہیں. اتنی روشنیاں دیکھ کر بڑا یاد آتا ہے پاکستان, اور دل کرتا ہے کہ وہاں پر بھی اللہ کرے اتنی ہی روشنی ہو, اور یہ جو لوڈ شیڈنگ ہے اور بجلی کے مسائل ہیں, پانی کے مسائل ہیں, یہ سب ختم ہو جائیں. اور اس لیے کہ یہ زندگی کا ایک بڑا حصہ تو یہ کھا جاتی ہے نا. اگر یہ چیزیں ہوں پراپرلی ارینجڈ ہوں تو اللہ کرے گا انشاءاللہ ہو بھی جائیں گی. جب یہ چیزیں ہوں, سب کے لیے پانی ہو, سب کے لیے بجلی ہو, سب کے لیے صحت ہو, تعلیم ہو, تو پھر پیچھے تو پھر کیا رہ جاتے ہیں, کھانا پینا اور بس. اللہ کرے کہ ہمارے ملک میں بھی ہر بچے کو تعلیم ملے,
اور ہر بیمار کو، ہر مریض کو اچھی صحت کی سہولت میسر ہو، صاف پینے کا پانی ہو، اور بجلی جو ہے اس کی بھی سہولت ہو. اس لیے کہ یہ بنیادی ضرورتیں ہیں. باقی تعیشات پر تو ہم جتنا بھی خرچ کرنا چاہیں وہ کم ہے، لیکن یہ بنیادی ضرورتیں ہیں، اور اگر یہ مل جائیں تو انسان کے بہت ساری مشکلیں حل ہو جاتی ہیں. اسی لیے جب ہم پاکستان جاتے ہیں تو بہت بار یہی چیز ہوتی رہتی ہے کہ اب یہ کرنا ہے، اب یہ کرنا ہے، اب پانی کا یہ مسئلہ ہو گیا، اب گیس کا یہ مسئلہ ہو گیا ہے. اور یہ چیز جو ہے نا بہت سارا ہمارا وقت لے جاتی ہے اور ذہنی الجھن کا باعث بھی بنتی ہے. باتوں میں وقت گزر گیا اور الحمدللہ ہم گھر پہنچ گئے ہیں. یہ خوبصورت مسجد جو ہمارے گھر کی نشانی ہے. آپ سے پھر ملاقات ہوگی. فی امان اللہ. خدا حافظ.